Okay, let's go. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ लैला। दोस्तों, आज फिर मैं एक छितरौल प्रोग्राम लेके आई हूँ पाकिस्तान की शो बिजनेस के लोगों का। यानी कि वही बात जो मैं अक्सर करती हूँ कि चंद चेहरे जो कि किसी बड़े आदमियों के मंजूर नज़र होते हैं, उसमें आदमी भी शामिल हैं और औरतें भी, वही मशहूरियों में होते हैं टीवी की, वही उनको ही तमगे मिलते हैं, इम्तियाज़, तमगा इम्तियाज़, इंसानियत के एजाज़, वही बाहर के मुल्कों में प्रेजेंट करते हैं जाके पाकिस्तान को, वही ड्रामों में होते हैं, वही फिल्मों में होते हैं, वही रमज़ान ट्रांसमिशन में होते हैं, वही होते हैं। दोस्तों, याद कर रखें कि एक प्रोग्राम शुरू हुआ था पाकिस्तान में, पाकिस्तान आइडल। उस वो प्रोग्राम असल में शुरू हुआ था अमेरिका में पहले, फिर उसके बाद उसकी नकल की इंडिया ने, फिर उसके बाद नकल की बेअकल लोगों पाकिस्तानियों ने, और उसमें ऐसे जजेस बनाए जिन्हें खुद नहीं पता कि गाना क्या होता है, एक आध के सिवा उन बाकियों को नहीं पता गाना क्या होता है। बुशरा अंसारी भी शामिल थी उसमें, वही बुशरा अंसारी जिसने अच्छे भले बंदे को ट्रांसजेंडर बना दिया, जिसे इतनी तमीज़ नहीं इस आखिरी उम्र में कि किसी की इज्जत को ऐसे नहीं उछालना चाहिए किसी मर्द की। तो दोस्तों, अब जनाब अली पाकिस्तान गोट टैलेंट के नाम से एक प्रोग्राम आ रहा है जी। ये भी पहले हॉलीवुड ने बनाया, फिर इंडिया ने बनाया, अब जनाब अली पाकिस्तान वालों ने पहले भी बनाया था। ये देखें, मैं वीडियो लगाती हूँ, उसमें वो मतीरा टाइप औरत बैठी है, और जो है वो गलीज औरत मतीरा, ठीक है। इसकी मैं आवाज़ नहीं चलाऊंगी, ये भी इन्होंने कुछ 2-3 साल पहले कुछ शुरू किया था। देखें आप क्या ये खच मारे हैं बैठे हुए, मैं इसकी आवाज़ नहीं चलाऊंगी। ये 2-3 साल पहले उन्होंने किया था डेड फ्लॉप प्रोग्राम, ठीक है। अब जनाब अली इन्होंने खच क्या मारी है, खचें तो ये बहुत मार रहे हैं, रोज़ मार रहे हैं, इतनी मार रहे हैं ना कि इनकी क्लासें भी रोज़ छतरौल ज़रूरी है इनके लिए पाकिस्तान। बात तो सही है, रोज़ कोई ना कोई नई छतरौल है इनकी दोस्तों। अब इन्होंने जनाब अली पाकिस्तान गोट टैलेंट में महविश वाह हयात को रखा है, और ताबिश को रखा है, वही जिसकी फिल्म डेड फ्लॉप हुई, फिल्म में पैसे दे के काम किया, जो बहुत ओवर है, ओवर एक्टिंग करता है अपने प्रोग्राम में भी, और अपने ऊपर अच्छी लाइटिंग रखता है। और जो मेहमान आता है उसके प्रोग्राम में, वो कोई लगता है जकूटा जिनके ड्रामे वाला कोई कैरेक्टर है, इतना ड्रामा लगता है उसका, तो ऐसी ड्रोनी उस पर लाइटिंग रखवाता है। और तीसरा है जी अली जफर। अब मुझे आप ये बताएं कि उसमें मज़ा भी करेंगे लोग आकर, उसमें हर तरह का टैलेंट पेश करेंगे, यानी कि सिर्फ गाना बजाना नहीं होगा, यानी कि हर तरह का कोई भी टैलेंट लेके आ सकता है बंदा। अब होना तो ये चाहिए असूलन, अगर असूल की निगाह से देखें कि इसके जज पता है कौन होने चाहिए असूलन, सुहेल अहमद साहब नंबर 1। फिर हमारे उभरते हुए नौजवानों में अगर किसी को रखना है तो वहीद लाला, जो कि द बेस्ट हैं इस वक्त पाकिस्तान में नौजवानों में, बेस्ट, जो बहुत अच्छी कॉपी करते हैं हर बंदे की, बहुत अच्छा टैलेंट है कि मेरे पास अल्फाज ही नहीं उनकी तारीफ के लिए, वहीद लाला की। और एक और नाम जो है वो है बुलबुले के नबील, नहायत टैलेंटेड, बहुत अच्छे पढ़े लिखे और नहायत मजाक को समझने वाले, और बहुत अच्छा ड्रामा है उनका बुलबुले, उनको रखना चाहिए। और अगर औरतों में किसी को रखना है, औरतों में, तो मोमो जो किरदार है उसमें बुलबुले में, मोमो, उनको रखें मोमो को, ठीक है। रीजनेबल औरत, अच्छी औरत और मजाक को समझने वाली औरत, उसको रखें। और अगर कोई एक आध आप सिंगर बिठाना भी चाहते हैं कि नहीं हमने सिंगर बिठाना है, तो फिर आपको राहत फ़तेह अली खान को बिठाना चाहिए, या आतिफ असलम को बिठाएं आप। छोड़ दें अली जफ़र की जान, छोड़ दें ताबिश की जान, छोड़ दें महविश वाह हयात की जान, जिसको तमगे भी नजायज़ आप देते रहे हैं। नंगी फिल्में जाके इंडिया में हनी सिंह के साथ नंगे गाने हनी सिंह की गोद में बैठ के करती रही, और यहाँ आके स्टेटमेंट ये देते हैं जी हम तो इंडिया नहीं जाते, बिल्कुल इंडिया की तो फिल्में ऐसी हैं चलती नहीं, और हम तो बिल्कुल पाकिस्तानी हैं, हम पाकिस्तान हैं, ये हैं वो हैं। यहाँ क्या मुनाफकत करते हैं, और वहाँ जाके आप इंडिया वालों की गोद में बैठ जाते हैं, औरतें बैठ जाती हैं आप सारी।
آپ کا تو بس نہیں چلتا، یہ تو انڈیا والوں نے آپ کو روکا ہوا ہے، آپ کے منہ پہ چپیڑ ماری ہوئی ہے ہیں، وگرنہ آپ تو سارے ان کے نوکر بننے کے لیے تیار ہیں۔ وہاں سے تو ایک سنگر فلاپ ہو کے آئی تھی، اس کو آپ نے لاکھ لاکھ روپے انٹری پہ رکھ لیا پروگراموں میں، شوز میں، جو فلاپ ہو کے آئی تھی، وہاں سے ہار کے آئی تھی۔ جو انڈیا کو ہاتھ لگا کے آ جائے نا، پاکستانی پروموٹر جو ہیں اتنے احساس کمتری کا شکار ہیں، اتنے تھوڑے ہوئے، اتنے گرے ہوئے ہیں کہ وہ جو ہے نا اس کو بھی ایز اے سنگر لے کے ابھی تک پھر رہے ہیں۔ دیکھیں نا، پھر ہے نا شرم کی بات، یہ ہے، یہ پھر شرم کی بات۔ اور پھر پچھلے دنوں جیسے کہ سائرہ نسیم جی کا، جیسے پہلے میں نے کہا، انہوں نے کہا کہ جی وہ جو نمرا مہرا اس کو میں سنگر نہیں سمجھتی، اور میں سنگر سمجھتی ہوں تو نور جہاں کو سمجھتی ہوں۔ یہ بیان مجھے ان کا پسند نہیں آیا، سائرہ نسیم صاحبہ کا، کیونکہ مجھے نمرا مہرا کے کپڑوں پر اعتراض ہے بہت زیادہ مجھے، اور دوسرا یہ ہے کہ آئمہ بیگ بھی مجھے بہت پسند ہے، لیکن مجھے اس کی بھی کپڑے، اور پھر اس نے جو شادی کی دوسرے غیر مذہب بندے کے ساتھ، اس پر مجھے اعتراض ہے، اس کے نشے کرنے پر مجھے اعتراض ہے، نشوں پر اس کے اعتراض ہے۔ لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ جو لڑکیاں اب ہیں نئی جو آ رہی ہیں، اس میں نمرا مہرا کی بہت اچھی آواز ہے، اور آئمہ بیگ کی کمال آواز ہے، اور ایک اور سنگر ہیں کہ جنہوں نے وہ قیدی نمبر 804 ملکو کے ساتھ گایا تھا، میرے ذہن سے ان کا نام نکل گیا، سارا کر کے، سارا الطاف، وہ بہت ڈیسنٹ، پڑھی لکھی اور بہت اچھی ان کی آواز ہے، مگر ان کی آواز کو اور ان کو کیوں نہیں یوٹیلائز کیا جا رہا، کیوں نہیں ان کو ملین پہ راتوں رات پہنچایا جا رہا؟ کیونکہ وہ کپڑے بیچاری پورے پہنتی ہے، اب کیا کرے، وہ ننگی نہیں ہو سکتی۔ آپ جا کے دیکھیں، سارا الطاف کی آواز ان سب سے بہت اچھی ہے، شکل بھی بہت اچھی ہے، پڑھی لکھی بھی بہت اچھی ہے، بیک گراؤنڈ بھی اچھا لگتا ہے، لیکن وہ ایسے پروموٹ کیوں نہیں ہو رہی جیسے راتوں رات پروموٹ ہو جاتی ہیں باقی ننگے پیٹ کرنے والی؟ کیونکہ شاید اس کے دل میں کہیں نہ کہیں یہ ہے کہ اس نے اپنے خاندان کی بھی عزت رکھنی ہے، اپنے ٹیلنٹ کو بھی لے کے چلنا ہے۔ اور دوستو، بہت سارے لوگ جو ہے نا شو بزنس میں نے پہلے بھی بتایا تھا، مجبوری کے تحت آتے ہیں، شوق ہوتے ہیں، لیکن شوق مر جاتے ہیں جب مجبوریاں سامنے آتی ہیں، تو وہ شوق پورا کرتے ہیں لیکن ننگے نہیں ہونا چاہتے، اور پھر ان کو یہ جو آپ کا یہ جو آپ کا میڈیا ہے، شو بزنس میڈیا، پیچھے دھکیلتا رہتا ہے کہ بی بی تو ننگی کیوں نہیں، تو کسی کے ساتھ کیوں نہیں جا رہی بک ہو کر، تو یہ کیوں نہیں کر رہی، تمہارے ساتھ سیٹ کیوں نہیں ہو رہی، تو اس کو پیچھے دھکیلتے ہیں، توبہ اور وہ توبہ، اپنا سارا ایمان نہیں موڈ بیچنا خراب کر چاہتی، وہ اپنا صرف فن بیچنا چاہتی ہے۔ لیکن یہی منافقت جو ہے ہر جگہ چلتی ہے دوستو، ہر جگہ، ہر ملک میں، اور پاکستان میں بھی بہت زیادہ چلتی ہے، کیونکہ کرپشن بہت زیادہ ہے، اور ہر دور میں کرپشن رہی ہے، بچانا خود پڑتا ہے، بچنا خود پڑتا ہے۔ بات تو صحیح ہے۔ اور دوستو، شو بزنس میں شروع میں بھی جب آئی تو میں نے بھی نوکری سمجھ کے ہی کام کیا اور تھوڑے سے بولڈ انداز کو اپنایا، لیکن آج میں پشیمان ہوتی ہوں کہ وہ بولڈ انداز مجھے پسند نہ آیا، میں نے نہ چاہتے ہوئے وہ بولڈ انداز اپنایا ان ویڈیوز میں، تو اس پہ مجھے یعنی کہ وہ میں نے یعنی کہ اپنے چینل سے نہیں کیے، وہ چینل جنہوں نے کیے تھے اپلوڈ، وہ بھی پتہ نہیں کہاں سے کہاں چلے گئے ہیں وہ لوگ بھی۔ تو کوشش یہی ہے کہ میں ان کو ڈیلیٹ کراؤں، جو ایک دو ویڈیوز ایسے ہیں، وہ ایک دو اگر پتہ لگ جائے کہ کون ہے، کیونکہ انسان جب نیا نیا آتا ہے نا اس فیلڈ میں تو وہ کہتا ہے کہ یہ فن، اور چلو کپڑے موڈ اسکواڈ پہن کے میں ہٹ ہو جاؤں گا، لیکن یہ اس کی غلط فہمی ہوتی ہے، موڈ اسکواڈ کپڑوں تک بھی نہیں، لوگ اور بہت کچھ آپ سے چاہتے ہیں جو ہم نہیں کر سکتے، بہت کچھ چاہتے ہیں لوگ، تو ایسا نہیں ہوتا۔ تو دوستو، یہ تو تھا آج کا ہمارا بلاگ، آپ کو کیسا لگا اور میری باتیں کیسی لگی؟ آپ نے اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کرنا ہے، اور دوستو خوش رہیں، آباد رہیں، اور مجھے یہ بتائیں کہ یہ پاکستانی شو بزنس کے لوگ آخر کیا چاہتے ہیں، ان عورتوں میں سے یہ آخر کیا نکالنا چاہتے ہیں، بشرا انصاری مائی میں سے، یہ جو مائی ہے، میں بھی شیاد مائی ہے، یہ جو ہے باقی جو لوگ ہیں، ان میں سے کیا آخر کیا نکالنا چاہتے ہیں دوستو؟ آپ مجھے بتا دیں کہ کیا نکالنا چاہتے ہیں ان میں سے۔ تو دوستو آباد رہیں، خوش رہیں، دیکھتے ہیں کہ اب یہ پاکستان گوٹ ٹیلنٹ میں کیا کیا بھانڈ کرتے ہیں جب شروع ہوتا ہے۔ آباد رہیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔